बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान तारिक चौधरी, यूट्यूब पे तारिक चौधरी चैनल के साथ। लगता ऐसे है कि नैब ने अपोजिशन की तरफ से की गई शदीद तनकीद का असर लेना शुरू कर दिया है। जो उस पर तनकीद की जा रही थी कि वो हुकूमती वज़रा का एहतसाब नहीं करता और अपोजिशन को बार बार पेशियों पे बुलाया जाता है, कॉल नोटिस भेजे जाते हैं और इस तरह से नैब एक तरफा एहतसाब कर रहा है और इस पे कार्रवाइयों पे कोई तवाज़ुन नहीं है। जबकि एहतसाब का इदारा तो इस चीज़ से कतई नज़र कि कोई हुकूमती रहनुमा है या अपोजिशन का है, उसका काम तो ये है कि वो सब के लिए मुसावी एहतसाब का बायस बने। तो ये उसका इजहार इस तरह से हुआ है कि नैब के चेयरमैन जस्टिस जावेद ने लाहौर के दौरे के दौरान वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार, खुसरो परवेज़, हाशिम जमाबख्त, सबतीन खान, अलीम खान समेत 4 सूबाई वज़रा और जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ भी मनी लॉन्ड्रिंग और नाजायज़ असाजात के हवाले से तहकीकात तेज़ कर दी गई हैं। इस तरह से अब अपोजिशन के लिए कोई जवाज़ नहीं रहेगा कि वो नैब की कार्रवाइयों को एक तरफा करार दे पाए। नैब के चेयरमैन ने सूबाई वज़ीर आला, 4 सूबाई वज़रा और वफाकी वज़ीर खुसरो बख्तियार के ख़िलाफ़ नैब के अपने मुकामी डायरेक्टर को तेज़ी से तहकीकात मुकम्मल करने का हुक्म दे दिया है। नैब के चेयरमैन के लाहौर के दौरे के दौरान लाहौर नैब के डायरेक्टर जनरल की जानब से चेयरमैन नैब को ब्रीफिंग में वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार के ख़िलाफ़ शराब लाइसेंस केस, खुसरो बख्तियार उनके भाई हाशिम जमाबख्त जो सूबाई वज़ीर हैं के ख़िलाफ़ आमदन से ज़ायद असाजात के केस में तहकीकाती रिपोर्ट्स पेश की गईं। सूबाई वज़ीर अलीम खान के ख़िलाफ़ आमदन से ज़ायद असाजात केस पर भी तफसीली डिस्कशन हुई, जबकि सबतीन खान के ख़िलाफ़ चिन्योट में कीमती मादनियात का ठेका गैर कानूनी तौर पर देने के मामले पर भी खुलकर बात की गई। अलीम खान और सबतीन खान दोनों इस वक्त ज़मानत पर हैं। खुसरो बख्तियार और उनके भाई सूबाई वज़ीर हाशिम जमाबख्त के ख़िलाफ़ मालूम ज़राए आमदन से ज़ायद असाजात केस में भी तहकीकात अभी तक मुकम्मल नहीं हो सकी, जबकि वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार के ख़िलाफ़ 2 केसेस में तहकीकात जारी हैं। एक महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन पर दबाव डालकर एक ज़ेर तामीर होटल के लिए शराब के लाइसेंस का इजरा है, जिसमें इल्ज़ाम ये लगाया जा रहा है कि उन्होंने 5 करोड़ रुपए वसूल किए। जबकि दूसरा इल्ज़ाम उन पर यह है कि गेटवे टू ठोकर न्याज बेग मंसूबा अपने मनपसंद ठेकेदार को उन्होंने दिया। और इस तरह से ये 6 हुकूमती वज़रा वज़ीर आला समेत नैब के रेडार पे और नैब की कड़ी तहकीकात का शिकार बन गए हैं। और जस्टिस जावेद इकबाल ने अपनी लाहौर की टीम को ये सख्त हुक्म दे दिया है कि इनके ख़िलाफ़ तहकीकात को मज़ीद तेज़ किया जाए और नतीजा खेज
انجام تک پہنچایا جائے۔ اسی طرح وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان کے دیرینہ دوست اور پی ٹی آئی کے انتہائی اہم رہنما جہانگیر خان ترین کے خلاف بھی تحقیقات تیز کر دی گئی ہیں۔ ایف آئی اے، سیکورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کی مشترکہ ٹیم بڑی سرگرمی کے ساتھ جہانگیر ترین کی معلوم اور نامعلوم اثاثوں کی تحقیقات میں مصروف، اور ان تحقیقات کے دوران ان تمام نجی اور سرکاری اداروں سے رابطہ کیا جا رہا ہے جن کے پاس جہانگیر خان ترین کی دولت اور کاروبار کا ریکارڈ موجود ہے۔ جہانگیر ترین کے خلاف منی لانڈرنگ اور کارپوریٹ فراڈ کے الزام کے تحت 19 حکام اور اداروں کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ ان نوٹسز کے اجرا میں چینی کمیشن کی رپورٹ کو مد نظر رکھا گیا ہے، اور جو معلومات مانگی گئی ہیں ان میں جہانگیر ترین اور ان کے تمام تر قریبی لوگوں کی جائیدادیں اور اثاثے شامل ہیں، اور ان کے قریبی لوگوں میں ان کے اہل خانہ اور ان کے ملازمین بھی شامل ہیں۔ بالخصوص جہانگیر ترین سے وابستہ 22 افراد اور کمپنیاں خاص طور پر تحقیقات کی زد میں۔ ایف آئی اے اور سیکورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان نے تمام بینک اکاؤنٹس، شیئرز، جائیدادوں، کمپنیوں اور ان کا تمام ریکارڈ، آمدن اور ویلتھ ٹیکس کے ریٹرنز، آؤٹ ورڈ ریمیٹنس، فکس ڈپازٹس، کریڈٹ کارڈز، رننگ فائنانس اور لاکرز کی تفصیلات بھی حاصل کرنے کی کوشش شروع کر دی ہیں۔ اور اس طرح سے یہ جو افواہیں سامنے آ رہی تھیں کہ عمران خان اور جہانگیر خان ترین میں دوبارہ سے صلح کی کوششیں ہو رہی ہیں، دوبارہ سے ان میں دوستی ہونے جا رہی ہے، تو یہ ایف آئی اے اور سیکورٹی ایکسچینج کمیشن کی مشترکہ ٹیم کی کاوشیں اور 19 افراد اور اداروں کو نوٹسز کا اجرا اور تمام بینکوں سے ان کے متعلقہ تمام افراد اور ملازمین سے تحقیقات میں تیزی، اس چیز کا کھلا اور واضح اعلان ہے کہ عمران خان کے سامنے جب کسی کی بدعنوانی آتی ہے، کرپشن کا الزام آتا ہے، تو وہ اسے کسی بھی طرح سپیر نہیں کرتے، چاہے وہ ان کا رائٹ ہینڈ ہی کیوں نہ ہو، اور وہ اپنے احتساب کے کمٹمنٹ پہ، عزم پہ پوری طرح راسخ ہیں اور ڈٹے ہوئے ہیں۔ اس کے سامنے ان کا کوئی انتہائی قریبی ساتھی، کوئی وزیر، کوئی دوست بھی آ جائے تو اس کو بھی اپنے احتساب کے عزم میں رکاوٹ بننے کی اجازت دینے کے لیے آمادہ نہیں ہے۔ اور اس طرح سے اپوزیشن کا یہ الزام بھی کہ حکومتی وزراء کو نہیں پوچھا جا رہا، کیا کرپشن صرف اپوزیشن نے ہی کی ہے، اور اس الزام کے سہارے وہ اپنے آپ کو قوم کی نظروں میں مظلوم بنانا چاہتے تھے۔ لیکن اب ان 6 وزراء کے خلاف تحقیقات میں تیزی اور جہانگیر ترین کے خلاف ان کے متعلقین کے خلاف 19 نوٹسز کا اجرا اور ان کی تمام جائیدادوں، کمپنیوں، شیئرز، آمدن، ویلتھ ٹیکس کی ریٹرنز، آؤٹ ورڈ ریمیٹنس، فکس ڈپازٹ، کریڈٹ کارڈ، رننگ فائنانس اور لاکرز کی تفصیلات یہ بتا رہی ہیں کہ جہانگیر ترین کے خلاف اب کوئی گوشہ بھی چھپا ہوا نہیں رہ پائے گا، اور جہانگیر ترین اپنی ذرائع کو کسی بھی طرح چھپا نہیں سکے گے، اور انہیں احتساب کے کڑے شکنجے کا سامنا اب ہر صورت میں کرنا ہے۔ صلح کی کوششیں کامیاب نہیں ہو پائیں، اور اب یہ پتہ چل کے رہے گا کہ جہانگیر ترین اور شوگر مافیا اور دیگر مافیاز نے کتنا اور کیسے پاکستان کے
غریب عوام کی دولت کو لوٹا اور اپنی تجوریاں بھری. اس وقت تک کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ کسی اور اہم خبر کے ساتھ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.